وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آلہ و اصحابہ اجمعین، اما بعد، دینی بھائیوں اور بہنوں، آج کی مجلس میں ہماری گفتگو کا عنوان ہے علماء کی تعظیم. یہ نہایت اہم عنوان ہے جس کو بہت توجہ سے آپ سماعت فرمائیں. علماء ہمارے طبقے کے بہترین لوگ ہوتے ہیں، علماء ہمارے طبقے کے رہنما، رہبر اور قائد ہوتے ہیں. علماء کی تکریم، علماء کی عزت، علماء کی توقیر کرنا ہم سب کے لیے لازم اور ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ کے دین کا علم ہے، ان کے پاس روشنی ہے، ان کے پاس ہدایات ہیں، ان کے پاس قوم کی رہنمائی کا سامان ہے، ان کے پاس قوم کو اچھی باتوں کی تلقین کرنے کی صلاحیت ہے. تو اس طرح بہت ساری خوبیوں کے حامل ہیں علماء. علماء ہر زمانے میں، ہر دور میں دین کی خدمت انجام دیتے رہے ہیں، چاہے صحابہ اکرام کا دور ہو، تابعین کا دور ہو، محدثین کا دور ہو، فقہا کا زمانہ ہو یا آج کا دور ہو. ہمارے اسلاف سارے کے سارے علماء تھے، عالم تھے، علم دین سے آراستہ تھے، علم دین ان کا اوڑھنا اور بچھونا تھا. اور وہ علماء جو ہمارے اسلاف ہیں، چاہے صحابہ اکرام ہوں، تابعین ہوں، محدثین ہوں، فقہا ہوں، اگر انہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کی تعلیم، تدریس، دعوت اور نشر و اشاعت کا فریضہ انجام نہ دیا ہوتا تو آج یہ دین کی نعمت ہم تک نہیں پہنچ پاتی. اس لیے علماء کہ ہم سب احسان مند ہیں اور علماء ہمارے محسن ہیں، پوری امت پر ان کا احسان ہے. اس لیے علماء کی تعظیم، علماء کی تکریم نہایت ضروری ہے. ان تمام باتوں سے کسی کے ذہن میں یہ بات نہیں آنی چاہیے کہ ہم علماء کو معصوم سمجھتے ہیں. علماء معصوم نہیں ہوتے، علماء سے خطا کا امکان ہے، ان سے خطا ممکن ہے، لیکن اخلاص کے ساتھ جب وہ دین کی خدمت کا فریضہ انجام دیتے ہیں اور اس میں کہیں ان سے کوئی خطا سرزد ہوتی ہے تو اس پر بھی ایک اجر ان کو ملتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں علماء کے مقام کو بیان کیا ہے. فرمایا گیا سورہ زمر میں کہ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ لوگ جو علم نہیں رکھتے برابر ہیں؟ علماء کے مقام کو بیان کیا گیا ہے کہ جن کے پاس علم ہے، علم کی دولت سے جو لوگ مالا مال ہیں وہ، اور جن کے پاس علم کی دولت نہیں ہے، علم سے بے بہرا ہیں، علم سے ناواقف ہیں، کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ تو یہاں علماء کے مقام کو ذکر کیا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حدیثوں سے اہل علم کے مقام کا اندازہ ہوتا ہے.
نماز جو فریضہ ہے اور باجماعت ادا کرنے کی تاکید کی گئی ہے. ہم جب باجماعت نماز ادا کرتے ہیں تو ان میں ایک شخص امام کی حیثیت سے آگے کھڑا ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اس تعلق سے بھی علم والے کی کو اہمیت دی گئی ہے, اہل علم کو اہمیت دی گئی ہے. صحیح مسلم میں حضرت ابی مسعود عقبہ بن عمر البدری الانصاری صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ام القوم اقرأهم لکتاب اللہ, قوم کی امامت وہ شخص کرے جو تم میں سب سے بہتر انداز میں قرآن پڑھنا جانتا ہو. فرمایا یا ام القوم اقرأهم لکتاب اللہ, جو تم میں سب سے بہترین انداز میں قرآن پڑھنا جانتا ہو وہ تمہاری امامت کرے. فَإِن كَانُوا فِي الْقِرَاءَةِ سَوَاءً, اور اگر تم میں سب لوگ قراءت قرآن میں برابر ہیں تو فَأَعْلَمُهُمْ بِالسُّنَّةِ, وہ شخص تمہاری امامت کرے جو سنت کا زیادہ علم رکھتا ہے. فَإِن كَانُوا فِي السُّنَّةِ سَوَاءً فَأَقْدَمُهُمْ هِجْرَةً, اور اگر سارے لوگ سنت کا علم برابر رکھتے ہیں تو پھر وہ امامت کرے جس نے ہجرت میں پہل کی ہے. تو یہ معیار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کا بیان فرمایا. تو یہاں ان لوگوں پر جو قرآن پڑھنا نہیں جانتے یا صحیح پڑھنا نہیں جانتے, ان پر ان لوگوں کو ترجیح دی ہے جو قرآن صحیح پڑھنا جانتے ہیں یا جن کو قرآن زیادہ یاد ہے اور بہترین انداز میں قرآن کریم پڑھنا جانتے ہیں. تو یہاں سے اہل علم کی کا مقام, ان کی تکریم اور ان کی حیثیت کا اندازہ ہوتا ہے. صحیح مسلم میں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے, فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح مناکبنا فی الصلاۃ ویقول استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کندھوں کو سیدھا کرتے تھے, درست فرماتے تھے, صفے سیدھی کرتے تھے, اور زبان سے بھی فرماتے تھے استووا, برابر مل کر کھڑے ہو جاؤ. ولا تختلفوا, آپس میں آگے پیچھے مت ہونا, آپس میں اختلاف مت کرنا. اگر تم نے صفے درست نہیں کی, اختلاف رہا تمہارے اندر, آگے پیچھے کھڑے رہے, مل کر کھڑے نہیں ہوئے, سب ٹیڑھی ہو گئی, تو اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال دے گا, اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال دے گا. اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا اس سے اہل علم کے مقام کا اندازہ ہوتا ہے. فرمایا لِيَلِنِي مِنْكُمْ أُولُو الْأَحْلَامِ وَالنُّهَى ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ ثم الذين يلونهم, میرے پیچھے میرے قریب وہ لوگ کھڑے ہوں جو علم والے ہیں, عقل والے ہیں, جن کے پاس حلم ہے, عقل ہے, بردباری ہے, وہ لوگ میرے قریب کھڑے ہوں, اور پھر ان کے بعد اور پھر ان کے بعد. اندازہ لگائیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امام کے پیچھے کس طرح کے لوگ کھڑے ہونے چاہیے, امام کے پیچھے کھڑے ہونے کا حق کن لوگوں کا ہے, ان لوگوں کا ہے جو بردبار ہیں, عقل والے ہیں, علم والے ہیں, انہیں حق دیا گیا ہے کہ وہ امام کے پیچھے امام کے قریب صف میں کھڑے ہوں. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا جو ابو داود میں ہے, لیس منا من لم يرحم صغیرنا ویعرف شرف کبیرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو چھوٹوں پر شفقت و رحم نہیں کرتا, اور وہ بھی ہم میں سے نہیں ہے
جو اپنے بڑوں کے مقام کو ان کے شرف کو نہیں پہچانتا، علماء کے مقام سے جو آدمی واقف نہیں، ان کی تعظیم و تکریم کو نہیں جانتا، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو چھوٹوں پر شفیق نہیں، شفقت نہیں کرتا، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. علماء، اہل علم، اللہ کے دین کے حامل، اللہ کے دین کے معلم، اللہ تعالیٰ کے دین کے مدرس، اللہ تعالیٰ کے دین کے مبلغ، اللہ تعالیٰ کے دین کے داعی، ان کا مقام ہے. تو اس کے علاوہ بھی ذخیرہ احادیث میں بہت سی چیزیں ہمیں ملتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بھی اپنے درمیان اہل علم کی بڑی تکریم فرماتے تھے. یہاں تک صورتحال تھی کہ اگر کسی نوجوان کو، کسی کم عمر کو، چھوٹی عمر کے آدمی کو، نوجوان ہے، لڑکا ہے، اس کے پاس علم کی دولت ہوتی تھی تو صحابہ اس کی بھی تکریم فرماتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے نوجوانوں کو، ایسے بچوں کو جن کے سینے میں علم ہوتا تھا، جو علم کی دولت سے مالا مال ہوتے تھے، انہیں اپنی مجلس میں اپنے قریب بٹھاتے تھے. حضرت عبداللہ ابن عباس کو اپنے قریب بٹھاتے تھے. اسی طرح حضرت حر بن قیس ایک نوجوان صحابی ہیں اور اہل علم میں ان کا شمار ہوتا ہے، اپنے قریب بٹھاتے تھے. وہ بیان کرتے ہیں کہ میرے ایک عزیز تھے جن کا نام تھا عیینہ بن حسن، وہ مدینہ منورہ آئے، میرے یہاں انہوں نے قیام کیا، میرے رشتہ دار تھے. انہوں نے مجھ سے کہا کہ تم امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت قریبی ہو، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، میرے لیے ان سے ملاقات کی اجازت لے لو. حضرت حر بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عزیز رشتہ دار کے لیے ملاقات کی اجازت حاصل کر لی اور کہا کہ چلو. یہ صاحب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس میں حاضر ہوئے اور جاتے ہی شکایتیں شروع کر دیں اور یہ کہا کہ امیر المومنین، آپ ہمیں بہت زیادہ عطیات نہیں دیتے ہیں، ہمیں نوازتے نہیں ہیں، اور ہمارے درمیان آپ انصاف بھی نہیں فرماتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی کی زبانی یہ بات سن کر حیرت کا اظہار کیا اور آپ کو غصہ آ گیا. فَغَضِبَ عمر رضی اللہ عنہ حَتَّى هَمَّ أَن يُوقِعَ بِهِ، اور اس آدمی کو سزا دینے کے لیے تیار ہو گئے، اتنے غضبناک ہوئے کہ سزا دینے کے آمادگی کا اظہار کیا اور تیار ہو گئے. فَقَالَ لَهُ الْحُرْ، حُرْ بن قیس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں عرض کیا، یا امیر المؤمنین، ان اللہ تعالی قال لنبیہ خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. اے امیر المومنین، اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا ہے، قرآن مجید کی آیت کو تلاوت کیا کہ معاف کر دیا کرو، درگزر کیا کرو، اچھی بات کا حکم کیا کرو، اور جاہلوں سے اعراض کیا کرو. وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، جاہلوں سے اعراض کیا کرو. اس آیت کو حضرت حر بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلاوت کیا، اس کے بعد فرماتے ہیں، وَاللَّهِ مَا جَاوَزَهَا عُمَرُ حِينَ تَلَاهَا عَلَيْهِ وَكَانَ وَقَّافًا عِنْدَ كِتَابِ اللَّهِ. اللہ کی قسم، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رک گئے اس آدمی کو سزا دینے سے جب قرآن کریم کی اس آیت کو سنا. اور یہی طریقہ تھا کہ جب بھی قرآن کریم کی کوئی آیت ان کے سامنے آتی تھی تو اس کے سامنے اپنے فیصلے سے رجوع کر لیا کرتے تھے، اسی پر ٹھہر جاتے تھے، اسی پر عمل کرتے تھے. تو یہ ہے اہل علم کی شان کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے نوجوانوں کو قدر
کی نگاہ سے دیکھتے تھے، احترام کی نگاہ سے دیکھتے تھے، اور اپنی مجلس میں ان کو قریب بٹھاتے تھے. یہ ہے علماء کا مقام اور یہ ہے علماء کی قدر و منزلت. آج ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے؟ ہم میں سے بہت سے نوجوان بھائی علماء کی قدر و منزلت اس انداز میں نہیں کرتے جس انداز میں ہونی چاہیے. آج نیٹ کا دور ہے، نیٹ کے ذریعے بہت ساری چیزیں لوگ مطالعہ کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں پڑھتے ہیں، اور اس کو پڑھنے کے بعد وہ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ اب ہم بھی کچھ ہو گئے ہیں، اب ہم سے اوپر کوئی نہیں ہے. یہاں تک کہ وہ علماء سے کسی بات کو معلوم کرنے اور کسی بات کو سمجھنے کی بھی ضرورت محسوس نہیں کرتے. میرے بھائیو، یہ روش اچھی نہیں ہے، یہ ہلاک کرنے والی روش ہے. ہم میں سے کوئی بھی شخص کبھی بھی علماء سے آزاد نہیں ہو سکتا. ہمیشہ دین کو علماء سے ہی سمجھنا ہے، علماء کے پاس ہی جا کر دین کے مسائل کو حل کرنا ہے، دین کی فہم حاصل کرنی ہے. میں نے جیسا کہ درمیان میں عرض کیا تھا کہ علماء معصوم نہیں ہیں. آپ کو کسی عالم کی کسی رائے سے دلائل کی بنیاد پر اختلاف ہو سکتا ہے، یہ حق آپ کو ہے، لیکن علماء کی توہین کرنے کا حق آپ کو نہیں دیا گیا ہے، علماء کی عزت و وقار میں کمی کرنے کا حق آپ کو نہیں دیا گیا ہے. آپ اختلاف دلائل کی بنیاد پر، اصول کی بنیاد پر کسی بھی عالم کی رائے سے کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت اور کوئی خرابی نہیں ہے. ہمارے اسلاف کے حالات دیکھیں، اسلاف کی زندگیوں کو پڑھیں تو استاد اور شاگرد کے درمیان مسائل میں، بے شمار مسئلوں میں اختلاف ہوتا تھا، لیکن استاد کی عزت، اس کی تکریم، اس کا مقام برقرار رہتا تھا، اور استاد بھی اتنے اعلیٰ ظرف ہوتے تھے کہ وہ کبھی اپنے شاگرد کو کسی بھی طرح سے ڈانٹتے نہیں تھے، پھٹکارتے نہیں تھے، یا اس کی عزت ان کی نظروں میں کم نہیں ہوتی تھی. شاگرد کو پیار کرتے تھے، محبت رکھتے تھے، اور شاگرد کے ساتھ ہر طرح کی بھلائی روا رکھتے تھے. تو یہ نمونے ہماری تاریخ میں موجود ہیں. بڑے بڑے ائمہ اور علماء کے درمیان اختلاف ہوتا تھا، حتیٰ کہ بعض مسائل میں صحابہ کرام کے درمیان بھی اختلاف ہوا، لیکن ایک دوسرے کا احترام باقی تھا. تو ائمہ کرام کے درمیان بھی اختلاف مسائل کے باوجود احترام اور تکریم اور تعظیم باقی تھی، ایک دوسرے کا احترام کرتے تھے. جب وقت ہوتا تھا اختلاف کا تو دلائل کی بنیاد پر ہر آدمی اپنی رائے رکھتا تھا، اور یہ اس کا حق ہے. تو میرے بھائیو، آپ کو اگر کسی عالم کے کسی فتوے سے، اس کی کسی رائے سے، اس کے بیان کردہ کسی مسئلے سے یا اس کی تحریر سے اختلاف ہے، تو وہ آپ کا حق ہے کہ دلائل کی بنیاد پر آپ اپنی رائے رکھیں، آپ اپنی بات کریں، لیکن آپ اپنی نظروں میں ان کو گرا دیں اور عوام میں غلط انداز میں ان کا ذکر کریں، یہ حق آپ کو نہیں. علماء کو عزت کے ساتھ دیکھیے، ان کی تکریم کیجیے، ان کی تعظیم کیجیے، اور ہمیشہ علماء سے جڑے رہیے. نیٹ سے حاصل ہونے والا علم کامل نہیں ہوتا، اور یوں تو کامل کوئی بھی نہیں ہے. کمال تو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، نقص بندے کے اندر ہوتا ہے. اس لیے علماء سے کبھی بھی آزاد نہیں ہو سکتے. آپ جب بھی کہیں کسی چیز کو پڑھتے ہوئے، سنتے ہوئے اٹکیں اور یہ دیکھیں کہ یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے، میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، فوراً اصحاب علم کی طرف رجوع کیجیے، علماء اکرام سے رجوع کیجیے، جن کے پاس کتاب و سنت کا علم ہے، کتاب و سنت کی صحیح فہم ہے، سلف کے منہج کے مطابق کتاب و سنت کی تشریح و تعبیر کرتے ہیں، ایسے علماء کے پاس جا کر اپنا سوال رکھیے. اور سوال کرنا اچھے انداز میں، یہ تو آدھا علم ہے،
اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی اس کی ہدایت کی ہے، فرمایا گیا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، تم لوگ جو بات نہیں جانتے ہو اسے جاننے والوں سے پوچھو، اہل علم سے پوچھو، سوال کرو ان سے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اور نوجوانوں، دوستو، عزیزوں، علماء سے آزاد رہ کر آپ صراط مستقیم پر قائم نہیں رہ سکتے، علماء سے آزاد رہ کر آپ صحیح منہج پر قائم نہیں رہ سکتے، علماء سے آزاد رہ کر آپ ہدایت پر قائم نہیں رہ سکتے، بہت سی خرابیاں، گمراہیاں آپ کے فکر و خیال میں داخل ہو جائیں گی۔ اس لیے ہمیشہ جب بھی کوئی نئی چیز آپ کے سامنے آئے، کہیں سے کوئی چیز آپ کے سامنے آئے، اپنے علماء سے رجوع کریں، ان سے اس کو سمجھیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص آپ کے سامنے بعض باتوں کو بالکل نئے انداز میں پیش کرتا ہے اور اس میں کچھ اپنے ذاتی نجی خیالات کو بھی شامل کر دیتا ہے بہت خوبصورتی کے ساتھ۔ اب آپ سن کر حیران ہوتے ہیں کہ صاحب آج پہلی مرتبہ ایسا سنا ہے، اب تک تو ہمیں کسی نے بتایا نہیں۔ تو اس میں حیران و پریشان نہ ہو، بلکہ اس مسئلے کو لے کر اپنے علماء سے رجوع کریں، ان سے سمجھیں، ان سے پوچھیں، اور کسی بھی مسئلے میں غلط راستے کو، غلط راہ کو اختیار نہ کریں۔ علماء کی تعظیم، تکریم، ان سے وابستگی، یہ بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی سعادت عطا فرمائے، توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے علماء سے، اپنے سلف سے اور اپنے بڑوں سے جڑے رہیں، ان سے منسلک رہیں اور ان کی تعظیم و تکریم ہمیشہ ہمارے پیش نظر ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم کو ہدایت پر قائم رکھے اور مرتے دم تک قائم رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔